بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ بارشوں کی شدت میں اچانک مزید اضافہ۔ آج رات اور آنے والی 24 گھنٹوں کے دوران مزید موسلادھار بارشیں، گرج چمک، سیلاب، شدید آندھی چلنے کا امکان کہاں کہاں پر، اس کے متعلق بڑی اپڈیٹ لے کر حاضر ہوں۔ ساتویں چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں۔ بہت شکریہ۔ ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال پر ایک نظر ڈالتے ہیں تو مونسون ہوائیں اس وقت اپنی شدت کے ساتھ ملک کے بالائی اور وسطی حصوں میں داخل ہو رہی ہیں، جس کے بعد اس وقت لاہور، مرید کے قصور، فاروق آباد، نانکسا، منڈی والدین، سرگودا، چکوال، تلنگانگ، جہلم، کلرسیدان، نورپور تھل، پشاور، کوہاٹ، ہنگو، تورکھم تھل، پارا چنار، مردان، تنگی، مالاکنڈ، مظفر آباد، کوٹلی، باغ، حویلی، گلگت، استور، اسکردو، ہزارہ ہنزا، نارون، کاغون، چلاس میں کہیں ہلکے تو کہیں پر گہرے بادلوں کا راج ہے۔ آنے والے چند گھنٹوں کے دوران بارش کی پھیلاؤ میں شدت آئے گی اور مختلف شہروں میں بارش کا امکان ہے۔ آج رات اور آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران لاہور، مرید کے قصور، فاروق آباد، نانکسا، منڈی والدین، سرگودا، چکوال، تلنگانگ، جہلم، کلرسیدان، نورپور تھل، پشاور، کوہاٹ، ہنگو، تورکھم تھل، پارا چنار، مردان، تنگی، مالاکنڈ، مظفر آباد، کوٹلی، باغ، حویلی، گلگت، استور، اسکردو، ہزارہ ہنزا، نارون، کاغون، چلاس میں تیز ٹھنڈی ہواؤں، آندھی، گرج چمک کے ساتھ کہیں پر تیز اور بعض مقامات پر موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ نوٹ فرما لیں، ملک گیر مونسون ہوا کا کم دباؤ امید ہے کہ 15 اگست کے دوران داخل ہوگا۔ مختلف علاقوں میں طوفانی بارشوں اور سیلاب کا خدشہ موجود ہے۔ مزید اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں۔ بہت شکریہ۔